اس کائنات کی ابتدا سے اس کائنات کی انتہا تک، جب زمانہ ختم ہو جائے گا، جب وقت نہ رہے گا، جب انسان نہ رہیں گے، مخلوق نہ رہے گی، جب ساری کائنات ختم ہو جائے گی، وہ اینڈ اور عالم وجود کی ابتدا ہوئی، وہ بگننگ، وہ ابتدا کی حد اور وہ انتہا کی حد، یہ سارے زمانے تاجدار ختم نبوت کی کملی کے نیچے